सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। पाकिस्तान में आप सबके इल्म में है जो हालात हैं, जो तरबियत का माहौल बना हुआ वहाँ पे, जिस तरह वहाँ पे माशरे की बर्बादी आप सबको नज़र आती है। आए दिन ऐसे वाक़यात में इजाफ़ा होता जा रहा है, बच्चों और बच्चियों के साथ ज़्यादती के केसों में। मेरा ख़्याल है पता ही नहीं कितने केस रजिस्टर्ड होते हैं, और अगर कोई नज़र में आ जाए वो भी सोशल मीडिया के ज़रिए लोगों को पता चलता है। हर तरफ आपको ख़त्म नबूवत के मुजाहिदीन, आशिक़ रसूल, इस तरह के लोग नज़र आएँगे, इस तरह के नारे नज़र आएँगे, इस तरह के नारे लगाते नज़र आएँगे। और वहाँ पे जो हालात है, ना लोगों के बच्चे महफूज हैं, फिर बच्चों से इस तरह के नारे लगवाए जाते हैं, बच्चों को इस्तेमाल किया जाता है। और ऐसा हमने एक सिस्टम पकड़ा हुआ है जिसमें तरबियत का दूर दूर तक नामो निशान नहीं। कहीं भी आपको तरबियती माहौल नज़र नहीं आएगा। और लोग जो हैं इस चीज़ में फिर ज़ाहिर है, जब उन्होंने जहालत में तरक्की की है तो वहाँ पे ना किसी बच्ची की इज़्ज़त महफूज है, ना किसी बच्चे की इज़्ज़त महफूज है। अगर कोई मौलवी के हाथ से बच जाए तो किसी जाहिल के हाथ चढ़ जाएगा, कोई जाहिल के हाथ से बच जाए तो किसी पीर के हाथ चढ़ जाएगा। और इतना बड़ा वहाँ पे पाकिस्तान में इस वक़्त ये इशू बना हुआ है, मगर जो बैरून मुल्क लोग रहते हैं उनकी नज़र में वाक़ई ये एक मसला है, मगर जो पाकिस्तान में रहते हैं उनके नज़दीक ये मामूली केस है। बड़े लोग ये लिखते हैं, जो सवात में है, ये पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में आए दिन जिस तरह की तबाही नज़र आती है, और एक अज़ाब की सूरत में कोई ना कोई पैगाम अल्लाह ताला की तरफ से आता रहता है, मगर क्योंकि हमारी कौम जो है वो इस तरफ तवज्जो नहीं देती। और अगर एक अज़ाब आता है छोटा तो उसे भूल जाती है, उससे बड़ा अज़ाब आ जाता है फिर उसे भी भूल जाती है। चंद दिन हम इन चीज़ों को याद रखते हैं। अभी बड़ी सोशल मीडिया पे ये चीज़ें चल रही हैं, लोग तौबा तौबा कर रहे हैं, जनाब ये इतना बड़ा जुल्म हुआ। और वहाँ पे आपको पता ही है कि कितनी दुनिया जो है वो गर्क हो गई। और बताया जा रहा है कई ख़ानदान जो है वो सफ़ा हस्ती से मिट के, कई दुकानें थी, कई कारोबारी ताजर थे बेचारे, उनका सारा बिज़नेस जो है वो बर्बाद हो गया। लेकिन आज तक आपको इस चीज़ की समझ नहीं आएगी। हम ज़ुबानी कलामी तो ये कहते हैं कि अज़ाब है, मगर अपने आप को हम तब्दील नहीं करते, हम इस पर गौर नहीं करते। होता ये है कि अगर कोई चीज़ अज़ाब आए या कोई ऐसा मैसेज आए तो कौम में इतनी समझ भी होनी चाहिए, मगर ये कौम जो है इसको ना अक्ल है, ना मौत है, ना समझ है, कोई चीज़ इसके पल्ले नहीं डाली नहीं गई। हुक्मरानों ने क्या डालनी, इन्होंने खुद भी कोशिश नहीं की, क्योंकि ज़ाहिर है हुक्मरान भी आप लोगों से ही तैयार होके आगे जाते हैं। ये वाक़या जो अफ़सोसनाक, अभी मैं इसका आपको बताऊँगा, मगर इससे पहले मैं ये बता दूँ कि जब खुदा ताला का अज़ाब आता है तो कौमी आपकी जितनी मशीनरी है सब फ़ेल हो जाती है। हेलीकॉप्टर गिर गया, कोई मदद के लिए गया वो रुड़ गया, कोई गर्क हो गया, फिर कौम को इतनी अक्ल और शऊर भी नहीं मिला। जिस तरह मैंने बताया, कल मैं एक वीडियो देख रहा था सोशल मीडिया, एक बाइक पे साहब, उनको पता है ये सैलाब वाला इलाका है, वहाँ पानी जा रहा बड़ी तेज़ी से, लेकिन हमें हीरो बनने की भी बड़ी होती है ख्वाहिश कि हम हीरो बने। और वो बाइक के ऊपर मोटरसाइकिल पे वो पानी क्रॉस कर रहे थे, तो उसमें रुड़ के गर्क हो गए। लोगों ने कोशिश भी की बचाने की, मगर नहीं बचा सके, हीरो साहब रुड़ गए। अब यहाँ पे अक्ल होती अगर किसी कौम में या किसी हुक्मरानों में, तो इस ऐसे इलाकों को बंद कर दिया जाता है, ऐसे इलाकों की तरफ लोगों को जाने नहीं दिया जाता। यूरोप में तो छोटा सा भी कोई सान्या हो जाए तो वहाँ पे लाल पट्टी, रेड पट्टी लगा देते हैं, और किसी की ज़रूरत नहीं कि वो क्रॉस करके अंदर जाए। मगर क्योंकि हमारी कौम और जानवरों में वो ख़ास फ़र्क नहीं, हो सकता है कई जगह जानवर भी जो है वो समझदारी का मुज़ाहरा करे, लेकिन हमारे लोगों में इतनी अक्ल या शऊर नहीं आया। अच्छा, ये जनाब चिन्योट का इलाका है। मैं अक्सर चिन्योट, चिनाब नगर, लालियाँ यहाँ के मतलब बताता रहता हूँ आपको, क्योंकि ये चिन्योट में मुजाहिद ख़त्म नबूवत जो है बड़ी कसरत से तैयार किए जाते हैं। फिर इर्द-गिर्द के इलाकों से भी लोग आके यहाँ पे कुछ ना कुछ तरबियत का माहौल, तालीम का माहौल हासिल करते हैं। बड़े-बड़े उलमा वहाँ पे गुज़रे हैं, मौलाना मंसूर चिन्योटी मेरे सॉरी इलियास चिन्योटी, और भी
ختم نبوت کے مجاہدین کے نام اکثر آپ سنتے رہتے ہو۔ یہ ایک بچی ہے جی 7 سال کی، اس کی تصویر بھی اوپر لگا دی۔ یہ بچی جو ہے اس کے ساتھ وہاں پہ زیادتی ہے۔ یہ چنیوڑکا اور لالیاں کا علاقہ ہے۔ اب ہوا یہ کہ اس بچی کے ساتھ جب جس نے بھی زیادتی کی، نام بھی ہمارے سامنے آ چکا ہے، اور پھر بچی چیخی پکاری تو وہاں پہ لوگ دوڑے تو یہ بندہ بھاگ گیا۔ ابھی تک پولیس کے قابو آیا یا نہیں ہے۔ یہ میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ نے ایسی ایک تربیت قوم کی ہوئی ہے کہ انہیں نہ کسی بچی میں فرق نظر آتا ہے، نہ کسی بڑے میں آتا ہے، کیونکہ جب آپ نے درندے تیار کیے تو درندوں کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ ہم نے کس کا شکار کرنا ہے۔ جو بھی ان کے قابو آ جائے وہ کہتے ہیں جناب ہمارے لیے سب چلتا ہے۔ تو یہ درندوں والا ماحول جو وہاں پہ پاکستان میں تیار کیا گیا، اور اس کے بعد یہ ہے کہ جب عذاب آتا ہے تو پھر اذانیں شروع کر دیتے ہیں، پھر کہتے ہیں جناب دن کو بھی جاننے رات کو بھی جاننے، پھر 10 بندے اکٹھے ہو کے جاننے دیتے ہیں، مگر اپنی کرتوتیں چینج نہیں کرتے، اپنی حالت چینج نہیں کرتے۔ میں کئی دفعہ کہتا ہوں بدبختو یہ سوشل میڈیا سے سیکھ لو دنیا کہاں پہنچ گئی۔ مگر ہماری قوم نے، کیونکہ زیادہ عاشق رسول ہے وہاں پہ، انہوں نے جس طرح اس قوم میں رہنا ہے، یا آپ کہہ سکتے ہیں ان کے نزدیک یہ سب کچھ جائز ہے۔ ان کے نزدیک یہ اتنا بڑا کوئی گناہ نہیں، اتنا بڑا ظلم نہیں۔ بے شمار عورتوں کی روزانہ داستانیں جو ہیں وہ سوشل میڈیا پہ ہوتی ہیں، ایک سے ایک بڑھ کر۔ کہیں پہ نہ رشتوں کا احترام، نہ کسی بڑے کا احترام، نہ چھوٹے کا بے احترام، نہ بہو کا احترام، نہ سسر کا احترام، نہ دیور کا، نہ جیٹھ کا، اور بے شمار اس طرح کی روزانہ نئی سے نئی اصلی کہانیاں۔ یہ نہیں کہ 3 عورتیں 3 کہانیاں، نہیں، جو اصلی کہانیاں وہ سامنے آتی۔ آئے دن ہمارے علماء جو ہیں وہ بھی انہی کاموں میں ملوث پائے جاتے ہیں۔ ہمارے جو لوگ عدالتوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ وہاں عدل کا، انصاف کا جنازہ نکل چکا ہے، وہ اپنی موج مستی میں ان کو پروٹوکول چاہیے، انہیں کوئی 10-20 بندے آگے پیچھے چاہیے۔ میں تو کئی دفعہ کہتا ہوں جو جج اپنی کرسی پیچھے نہیں ٹا سکتا اس نے آپ کو عدل کیا دینا۔ تو یہ جو پاکستان میں ہو رہا ہے، میں نے پچھلے دنوں آپ کو یہ بھی کہا تھا کہ بڑی تعداد میں مانگنے والے جو ہے ان علاقوں میں آئے ہوئے ہیں، وہ بھی اسی کام کے لیے آتے ہیں، بچوں کو بچیوں کو اغوا کرنے کے لیے۔ لیکن لوگ اس طرح توجہ نہیں دیتے، بچوں کو بچیوں کو علیحدہ آپ کیوں چھوڑتے ہو؟ کیوں نہیں ان کو بچپن سے سمجھاتے کہ آپ ہماری نظر میں رہیں، اکیلے نہ نکلیں؟ اب یہ جو علاقے ہیں کئی جگہ پہ آپ کو پتا ہے کھیتی باڑی بہت زیادہ ہے، وہاں پہ کوئی بچی بچہ کسی کے ہاتھ بھی قابو آ جائے، کیونکہ جو بھی لوگ وہاں پہ کھیتوں پہ کام کرتے ہیں وہ اگر پڑھے لکھے بھی ہے تو ان کا معیار زندگی جو ہے وہ آج بھی جنگلی، ان کو اسی لیے کہتے ہیں، اسی لیے انہیں جنگلی کہتے ہیں۔ یہ لفظ جنگلی سے میرا نکلا ہوگا۔ تو یہ آج بھی یہ نہیں کہ جنگلی دوسرے بھی اسی کام میں لگے ہوئے ہیں، جو کہتے ہیں کہ ہم حافظ قرآن ہے، ہم نے یہ کیا، ہم نے وہ کیا، کام ان کے بھی ٹھیک نہیں۔ پوری قوم جو ہے وہ اخلاقی طور پہ بالکل غرق ہو چکی ہے۔ یہ تو آپ روزانہ دیکھتے ہیں نا، کبھی سوات میں کوئی غرق ہو گیا، کبھی پنجاب میں غرق ہو گیا، مگر اخلاقی طور پہ قوم غرق ہو چکی، اخلاقی طور پہ قوم میں کسی قسم کا شعور نہیں۔ میں دیکھ رہا تھا پنکھا پولیس اسٹیشن میں پڑا ہوا، وہ بھی تصویر ہے میرے پاس، اس کو سنگل لگایا ہوا، زنجیر لگائی کہ یہ چوری نہ ہو جائے۔ پہلے تو آپ نے سنا ہوگا نا کہ جو واش روم ہوتا ہے ٹرین کا، وہاں زنجیر باندھی ہوئی ہے، کولر پہ گلاس زنجیر سے باندھا ہوا ہے، جوتا مسجد میں جاؤ تو محفوظ ہے، پولیس اسٹیشن میں پنکھا محفوظ ہے، اس نے بھی سنگل مارا ہوا ہے کہ یہ کوئی اٹھا کے نہ لے جائے۔ اتنی ہم نے اسلام میں ترقی کی، اتنی ہم نے مذہب میں ترقی۔ اکثر لوگ لطیفے کے روپ میں بتاتے ہیں کہ کہیں کوئی تبلیغی جماعت والے جاتے تو اپنی جوتی سنبھالتے رہتے ہیں، ان سے پوچھو بھی آپ یہ کس مصیبت میں پڑے ہوئے ہیں، تو وہ کہتے کہ اٹھا کے نہ لے جائے۔ اب جہاں پہ وہ ظاہر ہے جاتے ہیں وہاں پہ ان کو پتا ہوتا ہے کہ جہاں سے گئے ہیں وہاں بھی جوتی محفوظ ہے۔ تو آپ کے ذہن میں کہ جوتی محفوظ نہیں، میرے حساب سے آپ کی قوم ہی محفوظ نہیں، پوری قوم ہی اسی حالت میں ہے کہ آپ کو کوئی بھی اٹھا کے لے جائے، آپ کے ساتھ جو مرضی کوئی کرتا رہے، آپ کو سمجھ نہیں آئے گی۔ اور یہ 7 سال کی بچی ہے،
اس کی زندگی تباہ کر دی، اس کی پوری زندگی ابھی پڑی ہوئی ہے، پولیس پکڑ لے گی، پیسے دے گی، صلح کرائے گی، سب کو ختم کر دے گی، کون سا وہاں پہ ایسا قانون ہے کہ سزا ملے گی؟ وہ تو اس نے شور مچا دیا، ورنہ اگلا سٹیپ اس کا یہ ہونا تھا کہ اس کو مار دیتا، قتل کر دیتا، اور بعد میں دیکھی جاتی کیا تھا۔ یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں آپ کو، آج پاکستان جو تباہی کی طرف جا رہا ہے، کل ایک کامنٹ میں لکھ رہا تھا نہیں بڑا اچھا جا رہا ہے، وہ یہ وہی لوگ ہیں جو اس طرح کے، جس طرح کی میں نے ابھی مثال دی ہے درندوں کی، کیونکہ درندوں کو نظر نہیں آتا کہ شعور کیا آتا ہے، سمجھ کیا آتی ہے، عقل کیا آتی، موت کیا آتی۔ اسی طرح کے جاہل لوگ جن کو نہیں سمجھ ہوتی، وہ آ کے اپنی خانہ پوری کرنے کے، کیونکہ دور دور تک عقل اور شعور کا تعلق ہی نہیں ان لوگوں کے ساتھ۔ تو اپنے بچوں کے اوپر نظر رکھیں، اپنے بچوں کی حفاظت کریں، اگر آپ نے بچے پیدا کیے تو انہیں ٹائم دیں، انہیں اچھے اسکولوں میں داخل کرائیں، اچھے نہیں تو جو اس میں اس کو داخل کراتے وہاں کے ٹیچروں کا کریکٹر چیک کریں، وہ بچوں کے ساتھ دوستانہ رویہ اختیار کریں، تاکہ اگر کوئی ایسا مسئلہ ہو تو اپنے گھر میں آ کے آپ کو بتائیں۔ یہ میں نے کہا آپ کو بتا دیتے ہیں، آج میرا کل یا پرسوں یہ واقعہ گزرا۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔